अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं आपकी होस्ट समरा और आप देख रहे हैं प्रोग्राम मैं बताऊंगा विद सरदार अमीन जतोई। आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है ख़ानदानी निज़ाम और माशरे में तलाक की बढ़ती हुई रेशो। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। सर, पाकिस्तान में जो आजकल है डिवोर्स रेशो बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, उसके मेन कॉजेज़? मैडम मेन कॉजेज़ मैं फिर वही उसी चीज़ के ऊपर आऊँगा। देखिए हम असल में एक ऐसी भीड़ चाल का शिकार हो चुके हैं जो हमारे आने वाली नस्लों को भी तबाह कर देगी। सोशल मीडिया एक वो फैक्टर बनता जा रहा है जो कि इस वक्त हर घर में जो मैं कहता हूँ फसाद की भी खराबी की भी जड़ बन रहा है। अच्छा, हमारा फोकस क्या है? हम उस भीड़ चाल में जा चुके हैं कि हम वो चीज़ों को फॉलो कर रहे हैं, वो चीज़ें अडॉप्ट करना चाहते हैं, वो तरीका है, वो एक किस्म की वो सब कुछ जो लाइमलाइट चीज़ें हैं। देखिए हर बंदे की लाइफ अलग है, उसका लाइफस्टाइल अलग है। जैसे आजकल सर सोशल मीडिया पे अपने ज़वाजी मसाइल को डिस्कस किया जा रहा है, तो उसी तरफ मैं आ रहा हूँ कि देखिए हम लोग जो हैं वो देखिए औरत अगर मिसाल के तौर पे काम कर रही है तो वो समझती है कि मैं डोमिनेट करूँ। अच्छा, अगर मर्द कर रहा है कुछ कर रहा है तो वो अपने आप को डोमिनेट करने लग पड़ता है। यहाँ पर हम लोग एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं कर पा रहे। जिस दिन याद रखिएगा हम एक दूसरे को बर्दाश्त करना सीख जाएंगे, हम रिश्ते निभाना भी सीख जाएंगे। हम यहाँ पर एक हुक्मरानी की जंग है, औरत चाहती है मेरी हुक्मरानी हो, मर्द चाहता है मेरी हुक्मरानी हो। तो ऐसी सूरत हाल में कभी भी ना घर बसते हैं ना घर चलते हैं, फिर तलाक की रेशो फिर बढ़नी ही सर, तलीमी मेयार का इजाफा करना मिसमैच हो जाए तो वो भी इफेक्ट करता है क्या? बहुत ज़्यादा। देखें यहाँ पर हम अक्सर देखते हैं कि एक पढ़ा लिखा बंदा होता है, उसकी किसी अनपढ़ के साथ शादी कर दी जाती है, वो मिसमैच हो गया। अच्छा, वो मैं कहता हूँ कि हजारों नहीं लाखों में कोई एक आध बंदा होगा जो उस चीज़ की पासदारी करेगा, उसका ख्याल करेगा, वरना बेशतर यही ऐसे हालात होते हैं कि आखिरकार तलाक पे बात पहुँच जाती है। अगर खातून ज़्यादा पढ़ी लिखी है, खातून एक ज़्यादा वो जिसे कहते हैं कि अपने वो शऊर रखती है, तो जो मर्द है वो बेचारा दबा रहता है। इन दी एंड होता क्या है, उनकी भी आपस में सेपरेशन हो जाती है। तो ये तालीमी जो एक किस्म का लेवल है, ये भी ऑलमोस्ट आप देखें जब भी रिश्ता करें तो ऑलमोस्ट ये बराबर का जरूर होना चाहिए, या एक थोड़ा बहुत फर्क हो, इतना ज्यादा फर्क ना हो कि आप जो है वो मुकम्मल तौर पर मिसमैच हो जाए। तलीमी सर, तलाक के बाद खवातीन को किस फेसेस का सामना करता है? मतलब समाजी मुश्किलात होती हैं ज्यादा हमारे माशरे में, देखिए कबूल नहीं करता, इस पे आपकी मैम देखें अब ये हर दूसरे घर की कहानी बन चुकी है। और अब तो देखें अब हमने तलाक को बिल्कुल ऐसे ले लिया जैसे ये कोई बात ही नहीं है। हालांकि ये देखा जाए तो एक बहुत बड़ा एक जिसे कहते हैं कि हमारी सोसाइटी का भी स्टिग्मा कि हमने इस चीज़ को जो है अपने ऊपर हावी कर लिया। देखें जब भी निबाह ना हो सके तो उसका नतीजा क्या है, आप तलाक ले लें। बजाय इसके कि आप उसकी जान के दर पे हो जाएं, बजाय इसके कि आप उसके ऊपर जो है जिसे कहते हैं सब कुछ बंद कर दें, आप आराम से उसके साथ सेपरेशन कर लें। सर, वुमेन पे सोसाइटी प्रेशर भी तो होता है ना? जी उसी तरह मैं आ रहा हूँ। फेस करती है जी देखें वही हम देखें डोमेस्टिक वायलेंस एक मैं कहता हूँ कि वो घराना या वो माँ बाप या वो बहन भाई वो कितने मैं कहता हूँ कि बेअकल होंगे जो अपनी बहन को बेटी को पिटता हुआ देख रहे हैं, उसके ऊपर तशद्दुद हो रहा है, उसके साथ जुल्म किया जा रहा है, उसका एक किस्म का जो नानो नफका के जो खराजात है बंद किए जा रहे हैं। तो फिर ऐसी सूरत में ये कहना कि आप निभाह करो तो ये बहुत बड़ी उस औरत के साथ भी जाती है। देखिए मैं हमेशा मुझे लोग कहते हैं कि आप औरतों के हकूक के ऊपर बहुत ज़्यादा बात करते हैं। देखिए औरतें जो है ना जब तक डोमिनेट नहीं होगी, पावरफुल नहीं होगी, उनको उनकी किस्म की माशी आज़ादी। सर, मर्द और औरत तो अपनी शादी कर लेते हैं, नेक्स्ट फेज में चले जाते हैं, लेकिन बच्चों को किस तरह के चैलेंजेस फेस करना पड़ते हैं ना? ये बहुत बड़ा देखिए पहली बात तो ये है कि जब आप शादी करते हैं तो आप ये सोचें कि मुझे सारी उम्र ये हमारा, क्योंकि पाकिस्तानी कल्चर ऐसा है कि यहाँ पे आपको दूसरी शादी करते हुए, हाँ दूसरी शादी तब ही हो सकती है जब आपकी फाइनेंशियल पोजीशन बहुत ज़बरदस्त हो, आप दोनों घरों को एक किस्म का मुकम्मल तौर पर आप जो है वो एक किस्म का वो इंसाफ दे सके। ये हमारे इस्लाम में भी है कि आप 4 शादियाँ कर सकते। लेकिन वो बच्चे जब तलाक हो जाती है, देखिए माँ एक तरफ चली जाती है, बाप एक तरफ चला जाता है, रुलता कौन है? वो सिर्फ और सिर्फ वो बच्चे। और जब भी ऐसा होता है तो औलाद का जो मुस्तकबिल है वो मखदूश हो जाता है, क्योंकि ना बाप की तवज्जो ना माँ का प्यार, और फिर क्या होता है कि वो पूरी की पूरी कफालत के इशू भी चलते हैं, फिर वो देते हैं और फिर उनको बहुत मुश्किल से बेचारे सरवाइव करते हैं। और बेशतर मैंने देखें ये कितनी बड़ी बात है
کہ بیشتر بچے اس چیز سے ایسے ڈپریس ہو جاتے ہیں کہ وہ موت کے منہ میں چلے جاتے ہیں. تو اس لیے ہمیں اس چیز سے اوائڈ کرنا چاہیے کہ اگر بچے ہو گئے ہیں تو پھر ہر صورت میں نباہ کرنا سیکھیں, اپنے آپ کو ڈاؤن کریں, مرد خاتون دونوں کو. یہ نہیں کہ پھر آپ ایک ضد میں لگ جائیں اور آپ اس چیز کو عورت کی کمزوری اور عورت مرد کی کمزوری سمجھیں. ایک دوسرے کے ساتھ برابر باہمی عزت اور رواداری کے ساتھ اپنا گھرانہ لے کر چلیں تو کوئی وجہ نہیں. جیسے کیسز میں انکریز ہو رہا ہے, طلاق بڑھتی جا رہی ہے, اس لیے معاشرے میں تعلقات کمزور ہو رہے ہیں, لوگ ڈر رہے ہیں نیکسٹ شادی کی طرف نہیں جا رہے. بالکل دیکھیں یہ ہم نے کیا کیا ہے, ہم نے انہی وجوہات کی وجہ سے جو ایک نکاح ہے اس کو مشکل بنا دیا ہے. سب سے بڑی چیز یہ کہ جی اتنا جہیز ہوگا, اتنا یہ کچھ ہوگا, اتنا کچھ لڑکی کرے گی, اتنا کچھ لڑکے والے کریں گے. بھائی آپ سمپل نکاح کو کیوں نہیں اس کی ترویج کرتے, کیوں نہیں آپ اس کی تبلیغ کرتے کہ جی ہمارے معاشرے میں نکاح کو آسان بنایا جائے تاکہ گناہ رک سکے, تاکہ ہم جو ہے غلط کاری کی طرف نہ جائیں. ہم نکاح چاہے دیکھیں ایک مرد 4 شادیاں جب کر سکتا ہے تو میرے خیال میں یہ کوئی اس میں ہونا نہیں چاہیے. لیکن چونکہ ہمارا معاشرہ اس حوالے سے تھوڑا سا اس کی جو ایک ریالٹی ہے وہ اس ساتھ میچ اپ نہیں کرتی, سو دیٹ ہمیں صرف اور صرف جو ہم اگر مثال کے طور پہ ہم شادی اگر ہم نے کر لی ہے تو ہمیں اس کے ساتھ ہر صورت میں نبھانا چاہیے, اس کے ساتھ رہنے کی کوشش کرنی چاہیے. نہ کہ یہ دونوں طرف سے ایفرٹ ہے, لیکن وومن کو ہی زیادہ پریشرائز کیا جاتا ہے کہ آپ صبر کرو, آپ رہیں, یہ ہے وہ ہے. مرد کا اس میں کیا رول ہے؟ بالکل دیکھیں مرد کا اس میں رول دیکھیں نا, مرد کو میں وہی بات کر رہا ہوں کہ مرد کو جو ہے نا شعور کے ساتھ چلنا چاہیے. مرد کو یہ دیکھنا چاہیے کہ ایک جو عزت کسی گھر کی ہے وہ اگر انہوں نے مجھے میرے حوالے کی تو کم از کم اس کی حفاظت کروں, کم از کم اس کو ایک اچھا لائف سٹائل دوں. زندگی میں یاد رکھیے گا جو کسی کی بیٹیوں کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں, کسی کی بیٹیوں کی عزت نہیں کرتے, ان کی اپنی بیٹیوں کے ساتھ بھی یہی ہوتا ہے. اور یہ میں اگلے دن ایک چیز اسی حوالے سے پڑھ رہا تھا کہ ایک بہت بڑے آدمی تھے, انہوں نے کہا کہ جی میں نے بچپن میں اپنے ماں باپ کا خیال نہیں رکھا تھا تو آج میرے بچے, میں بیماری میں ہوں, میرے بچے میرا خیال نہیں کر پا رہے. سر آپ ہماری آنے والی یوتھ کو اس کے ریلیٹڈ کیا میسج دیں گے؟ دیکھیں آپ بالکل دیکھیں آج کل رواج ہے جی میں نے پسند کی شادی کرنی ہے. پسند کی شادی کے نتائج تقریباً 99.99% ناکام ہوتے ہیں. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ شادی سے پہلے ہم نے بڑے بڑے لمبے وعدے کیے ہوتے ہیں, بڑے بڑے لمبے سبز باغ دکھائے ہوتے ہیں, اور اس کے بعد جب حقیقت میں زندگی گزارنے چلتے ہیں تو پھر وہ آٹے دال کا بھاؤ جب پتہ چلتا ہے تو پھر سارا کچھ حقیقت سامنے آ جاتا ہے. اس لیے ریئلٹی میں لائف گزاریں, کسی کو اڈاپٹ مت کریں, کسی کے اوپر کسی کا سٹیٹس دیکھ کر اپنے اوپر جو ہے وہ تعریف مت کریں. آپ جو ہیں وہی رہیں, وہی دکھائیں, وہی پہنے جو آپ کے پاس اللہ نے آپ کو استطاعت دی ہے. آپ اسی طرح موو کریں جس طرح اللہ نے آپ کو ایک قسم کی ہمت دی ہے, نہ کہ آپ کسی دوسرے کا طریقہ اڈاپٹ کرتے کسی کی دوسروں کی زندگیاں برباد کرنے لگ پڑے. یوتھ کو صرف ایک ہی ہے کہ شادی کرنے سے پہلے اپنے ماں باپ کی, ہمارے پاکستان میں یہ دیکھیں اپنے ماں باپ کی رضامندی ہر صورت میں لیں, اپنے خاندان کی رضامندی, کیونکہ بہت سارے رشتے دیکھیں 90% رشتے کامیاب صرف اسی وجہ سے ہوتے ہیں کہ جب وہ پیرنٹس کی طرف سے ہوتا ہے. جب بھی آپ نے اپنی پسند کی ہے تو آپ نے ہمیشہ غلطی فیصلہ, کیونکہ جو بزرگ ہوتے ہیں نا انہوں نے زمانہ دیکھا ہوتا ہے. ہاں کہیں پر بزرگ غلط ہو سکتے ہیں لیکن یوزلی ایسا نہیں ہوتا. تو اگر آپ نے اپنی جسے کہتے ہیں پسند کی بھی شادی کرنی ہے تو کم از کم اس کو پھر آپ ہمیشہ کے لیے اپنے ذہن میں بٹھا لیں کہ میں نے ساری زندگی یہ جو کسی کے گھر کی عزت ہے اس کی حفاظت بھی کرنی ہے, اس کی ذمہ داریاں بھی پوری کرنی ہے. اور اگر دیکھیں ہمارے یہاں پہ یہ بھی ہے کہ جی بندہ جو ہے وہ جسے کہتے ہیں کہ کم تنخواہ لینے والا ہے, عورت کو جو ہے وہ زیادہ ایک قسم کا کوئی اچھی جگہ پہ جاب کر رہی ہے, اس کا بزنس ہے, تو یہاں پر بھی مس میچ ہوتا ہے, یہاں پر بھی پرابلمز ہوتے ہیں. تو ایک سٹینڈرڈ جو ہے وہ کم از کم ضرور لازمی طور پر رشتہ کرتے وقت دیکھیں کہ کہیں آپ اپنی بچی کو وہاں پر تو نہیں بیار ہے کہ آپ کو سارے کے سارے اس کی بھی کفالت آپ کو کرنی پڑ رہی ہے, یا ایسا تو نہیں ہے کہ آپ کا بالکل اس کے ساتھ ہاں. اور دیکھیں ایسی چیزیں ماں باپ ہی دیکھتے ہیں, ایسی چیزیں جو ایک قسم کے خاندان کے بزرگ ہوتے ہیں وہ فوراً سمجھ لیتے ہیں کہ بھائی یہ ان کا نبھا نہیں ہوگا آگے جا کے. سو دیٹ ہمیں اب بھی کہیں پر بھی اگر ہم چاہ رہے ہیں اپنے, جیسے مثال کے طور پہ لڑکے چاہتے ہیں کہ ہماری پسند کی ہو جائے, یا لڑکیاں چاہتی ہیں ہماری پسند کی ہو جائے, تو انہیں اپنی پسند کو پیچھے کر کے اپنے ماں باپ کی, اپنے بزرگوں کی ماننی چاہیے. یقین مانے زندگی بہت اچھی گزرے گی کیونکہ انہوں نے زمانہ دیکھا ہوتا ہے. اور ہم یہاں پر کیا کرتے ہیں, ہم اپنی مرضی کے فیصلے کرتے ہیں اور پھر بعد میں ان فیصلوں کی, وہ جسے کہتے ہیں نا کہ لمحوں نے خطا کی, صدیوں نے سزا بھگتی. چھوٹا سا ایک لمحہ ہوتا ہے جب آپ غلطی کرتے ہیں لیکن سزا آپ کی پوری نسل پھر بھگتتی ہے. تھینک یو سو مچ سر.